नाजरीन अस्सलाम वालेकुम। आज हम एक ऐसे मसले पर गुफ्तगू करेंगे जो दुनिया भर में सैकड़ों और हज़ारों लोगों को मुतासर करता है, और वो है गैर मामूली खौफ महसूस करना या फोबिया होना। इस टर्म को मैं एक्सप्लेन करूँगा बाद में। या पैनिक अटैक होना। लेकिन और ये नहायत ख़तरनाक नफ्सियाती कैफ़ियत हैं। लेकिन अफ़सोस की बात यह है कि इनमें से बहुत से लोग जो इनको एक्सपीरियंस करते हैं, वो खामोशी से तकलीफ़ बर्दाश्त करते रहते हैं, और ना तो किसी से मशवरा करते हैं और ना इलाज करवाते हैं। हमें रिसेंटली बहुत से सवालात मौसूल हुए हैं इनके बारे में, जिनमें ज़्यादातर वालिदैन और असातिज़ा और ख़ुद ऐसे लोग जिनको ये मसाइल है, जो गैर मामूली खौफ, फोबिया और दीगर क्लिनिकल नफ्सियाती मसाइल के बारे में हैं, इन सवालात करते हैं कि ये क्या चीज़ें हैं और क्या नफ्सियाती अमराज हैं और इनमें क्या फ़र्क है। काबिल ज़िक्र बात यह है कि ज़्यादातर हमें जो सवालात मौसूल हुए हैं, वो ज़्यादातर लड़कियों और औरतों की तरफ से। तो मिसाल के तौर पे कि पूछा गया है कि डॉक्टर साहब, आम खौफ या गैर मामूली खौफ, एबनॉर्मल फियर में क्या फ़र्क है। दूसरे ये कि मेरा खौफ जो है ऐसे लग रहा है कि एक बीमारी की शक्ल इख्तियार करता जा रहा है, क्या इसका कोई इलाज या कोई उपाय है, मैं क्या करूं। क्या इलाज या मुशावरत से, किसी साइकोलॉजिस्ट से मुशावरत से ये क्या मसला हल हो जाता है। और ये सवाल भी बहुत अक्सर किया जाता है कि पैनिक अटैक क्या है और इसका इलाज कैसे मुमकिन। आपको किसी ख़ास चीज़ से इतना खौफ महसूस हुआ कि आप उससे बचने के लिए अपनी ज़िंदगी की महदूद कर देते हैं। क्या आपको कभी अचानक महसूस हुआ कि आपका दिल बहुत तेज़ी से धड़कने लगा है, पसीना आने लगा है, सांस रुक रही है, और ऐसा लगता है जैसे शायद आप खुदा न खास्ता आप मरने वाले। और क्या आपके बच्चे को भी कभी इस किस्म के अलामात या ज़हनी कैफ़ियत का तजर्बा हुआ है। क्या वो स्कूल जाने से डरता है। क्या कोई तालिब इल्म उस्ताद से, असातिज़ा से पूछ रहा हूँ, क्या कोई तालिब इल्म क्लास में बोलने या दूसरों से मिलने से गैर मामूली तौर पे घबराता है। अगर इन सवालात का जवाब हाँ है, तो ये वीलॉग आपके लिए है, क्योंकि आपका बच्चा गैर मामूली खौफ, फोबिया या पैनिक अटैक का शिकार हो सकता है। पैनिक अटैक की तरह, पैनिक अटैक में ये एक ख़ुसूसियत है या एक अलामत है कि ये अचानक शुरू हो जाता है। लोगों को पैनिक अटैक होता है अमूमन बैठे बैठाए अचानक शुरू हो जाता है, और उसमें शदीद घबराहट महसूस होती है, दिल की धड़कन बहुत तेज़ हो जाती है, सांस लेने में दुश्वारी होती है, सीने में दर्द तक हो सकता है, पसीना आता है, चक्कर आते हैं, और ऐसे लगता है जैसे ज़िंदगी पर और अपने आप पर हर चीज़ पे कंट्रोल ख़त्म हो रहा है। मर जाने या पागल हो जाने का खौफ भी होता है बाज़ लोगों को, और ये इतनी अलामात ये इतनी शदीद हो सकती है कि बाज़ लोग इसे दिल का दौरा भी समझ लेते हैं। लेकिन ज़रूरी बात नोट करने वाली ये है कि पैनिक अटैक में अज़ियत ज़रूर होती है, ख़तरा ज़रूर महसूस होता है, लेकिन अमूमन ये लाइफ थ्रेटनिंग या जानलेवा नहीं होता। इसकी दुरुस्त तशख़ीस बाकी तमाम नफ्सियाती बीमारियों के साथ साथ इसकी भी होनी चाहिए, इलाज भी होना चाहिए, और इलाज मुमकिन भी है। लेकिन इलाज क्यों नहीं करवाते लोग। बहुत से अफराद तो सोचते हैं कि ये इसका इलाज मुमकिन नहीं। बहुत सारे लोग इसको छुपाते हैं, और बहुत सारे लोग समझते हैं कि ये वहम है। मैं अगर किसी को बताऊंगा कि मुझे
مرغی سے خوف آتا ہے یا چھپکلی سے خوف آتا ہے تو لوگ کیا کہیں، تو وہ اس کو چھپائے رکھتے ہیں۔ اور بعض لوگ سمجھتے ہیں کہ یہ وقت کے ساتھ ساتھ خود بہت ٹھیک ہو جائے گا، لیکن نتیجہ یہ ہوتا ہے کہ یہ مہینوں کیا برسوں تک جان نہیں چھوڑتا اگر علاج نہ کروایا جا سکے، اور اس کی وجہ سے کوالٹی آف لائف بہت متاثر ہوتی ہے۔ لوگ گھر سے نکلنا کم کر دیتے ہیں، ایک دوسرے سے ملنا کم کر دیتے ہیں، ان کی تعلیم متاثر ہوتی ہے، ملازمت متاثر ہوتی ہے، دوستوں سے تعلقات بہت کمزور ہو جاتے ہیں، ڈپریشن ہو سکتا ہے یا خود اعتمادی میں کمی ہو سکتی ہے۔ تو میں والدین اور اساتذہ کو مخاطب کر کے کہتا ہوں کہ والدین بھی بچوں کی ان خوف اور فوبیا اور پینک اٹیک کو سیریسلی لیں، کیونکہ اگر وہ مسلسل ڈرا ہوا بچہ ہے، اسکول جانے سے انکار کرتا ہے، دوسروں سے ملنے سے گھبراتا ہے، تعلیم میں اس کا کلاس روم میں، اسکول میں تعلیم میں حرج ہو رہا ہے، یا وہ بار بار پیٹ یا سر درد کی شکایت کرتا ہے، امتحانات سے خوف بھی بعض طالب علم بہت زیادہ شدید خوف محسوس کرتے ہیں اور کمرہ امتحان سے بھاگ جاتے ہیں، اٹھ کے آ جاتے ہیں۔ تو والدین سے درخواست ہے کہ ڈانٹنے یا اس کو مجبور کرنے کہ وہ خوف والی سچویشن کو فیس کرے، اس کے احساسات کو سمجھیں اور کچھ اس کا اپائے، کچھ اس کا علاج کرنے کی کوشش کرے۔ میں اس کی طرف آتا ہوں کہ علاج کیا ہے۔ تو اساتذہ کے لیے بھی یہی پیغام ہے کہ اگر وہ کوئی دیکھے بچہ خاموش رہتا ہے، گھبرایا ہوا رہتا ہے، کلاس روم میں بات کرنے سے گھبراتا ہے اور کلاس روم سے غیر حاضر رہنے لگا ہے، تو اسے بھی سست، نافرمان یا بدتمیز یا غیر ذمہ دار سمجھ کے مورد الزام نہ ٹھہرائیں، اور اس کے جذبات، احساسات اور ذہنی کیفیات کو سمجھنے کی کوشش کریں۔ اور ایک ہمدرد استاد بچے کی زندگی بدل سکتا ہے۔ تو اب میں ماہر نفسیات مدد کر سکتا ہے، اور وہ عموماً ان کی مدد کافی افیکٹو ہوتی ہے۔ وہ کیا کرتے ہیں، تو کچھ انگریزی کی ٹرمینالوجی میں آپ کو بتاتا ہوں، ایکسپلین بھی کر دوں گا کہ پھر وہ کچھ خاص ٹیکنیکس بھی استعمال کرتے ہیں۔ آج کل جو ٹیکنیک بہت پاپولر ہے وہ ہے سی بی ٹی، جس کو کہتے ہیں ہم کوگنیٹو بیہیورل تھیراپی، یعنی آپ بچے کی، بڑے کی سوچ کو بدلیں تو وہ پھر اس کا بیہیویئر بھی بدلنا شروع ہو جاتا ہے۔ پھر خوف اور انگزائٹی اور پینک اٹیکس کے لیے بہت ساری ریلیکسیشن ٹیکنیکس ہیں، ڈیپ بریدنگ کی ٹیکنیکس ہیں، اور پھر سٹریس کیسے مینیج کرنا چاہیے اور کیسے کیا جا سکتا ہے۔ یہ تمام جو ذہنی کیفیات کا میں نے ذکر کیا ہے، یہ سٹریس کی وجہ سے بھی ہوتی ہیں، اور ان کو اگر کوئی سائیکالوجسٹ، کسی اچھے استاد، مہربان استاد یا سائیکالوجسٹ کی مدد سے سٹریس مینجمنٹ سیکھا جائے تو کافی اس سے افاقہ ہوتا ہے۔ اور فیملی کی سپورٹ ہونی چاہیے، اسکول کی سپورٹ ہونی چاہیے، تو اور سائیکالوجسٹ کے ساتھ ساتھ بعض اوقات سائیکیٹرسٹ، جو کہ ماہر نفسیات ہی ہوتا ہے لیکن وہ ڈاکٹر ہوتا ہے اور ادویات کا استعمال کر سکتا ہے۔ تو یہ سارے علاج اور اس کے طریقے ہیں، اور امید ہے کہ والدین اور اساتذہ ہمارے اس ویلاگ کو دیکھنے کے بعد ایسے بچوں کو جن میں یہ ذہنی کیفیات جن کا ذکر ہم نے کیا ہے، دیکھ کر ان کو اگنور نہیں کریں گے، ان کا مذاق نہیں اڑائیں گے، بلکہ ان کی طرف پوری توجہ دیں گے۔ اور ہماری دعا اور خواہش ہے کہ اللہ تعالیٰ آپ کے بچوں کو ان تمام ذہنی امراض سے محفوظ رکھے، اور آپ کے بچوں اور فیملی کے تمام معمولی اور غیر معمولی مسائل حل ہوں، اور ہمارے معاشرے کا ہر فرد ایک بہترین اور کامیاب زندگی گزارے۔ آپ نے پوچھا کہ اگلے ویلاگ تک
اللہ حافظ.